بسم الله الرحمن الرحیم غزہ کا مسئلہ اس وقت بہت پیچیدہ ہے جب سے شروع ہوا مسلسل تمام ممبران اپنے جمعہ خطبہ ہائے نماز جمعہ میں اور اپنے تمام مجالس میں مسلسل بول رہے ہیں لیکن ہماری تمام کے تمام قوم کے ممبران سے درخواست ہے کہ اس کی مالی معاونت مجلس علماء یا کسی بھی اور پلیٹ فارم سے آپ اگر انجام دے سکتے ہیں تو ضرور کریں اور جس قدر ہو سکے مظلومین کے لیے آواز بلند کرنا کیونکہ مولا امیر علیہ السلام کی وصیت ہے کہ کونا للظالم خصما وللمظلوم عونا اے میرے دونوں بیٹوں حسن حسین علیہ السلام ہمیشہ ظالم کے لیے غم و غصہ بننا یہ وصیت امام حسن حسین علیہ السلام کو نہیں ہے بلکہ مولا کائنات کی اپنے دونوں بیٹوں کے وسیلے سے پوری امت کو اپنے تمام چاہنے والوں کو ماننے والوں کو وصیت ہے تو ہماری درخواست ہے کہ ان کے لیے جس قدر ہو سکے آواز بلند کریں ان کی مظلومیت کے لیے اور ان کی حمایت کریں اور جس قدر ہو سکے جس طرح سے ہو سکے ان کی اس حمایت کا پرچار کریں والسلام علیکم ورحمۃ اللہ